ناظرین، آزاد نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں شیخ یوسف، آئیے دیکھتے ہیں آج کی یہ خبر. SCST نے سائبر آباد پولیس کو 2 اسکارپیو ڈونیٹ کیے تاکہ پولیس کرائم سین پر جلدی پہنچ سکے، جس میں سائبر آباد پولیس کمشنر سری وی سی سجن اور آئی پی ایس جنرل سیکرٹری مسٹر کرشنا یادولو، مسٹر برانی کمار وائس چیئرمین اینڈ سیکورٹی فارم لیڈر مسٹر وینکٹا دینار وتھ ٹیم، سائبر آباد ٹریفک ڈی سی پی ایس ایم وجے کمار، آئی پی ایس مادھاپور ڈی سی پی وینکٹیش راؤ، ڈبلو سی ایس ڈبلو ڈی سی پی اناسویا، مادھاپور اے سی پی شیام پرساد راؤ، مادھاپور انسپکٹر ناگیشور راؤ، ان سب نے اس پروگرام میں حصہ لیا. آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر. ایس این موٹرز ٹو ویلر اینڈ فور ویلر سیلس اینڈ پرچیز، پروپریٹر میر مشتبہ علی عرف خلیل، بی وی بازار ایکس روڈ نیئر آئی بی پی پیٹرول پمپ، حیدرآباد. کانٹیکٹ 0406550911، 9059529111، 9391182111. شائن ٹورس اینڈ ٹریولس، آل انڈیا ٹورس فیسلٹی، وہ بھی کم سے کم دام میں. ہمارا پتہ ہے افضل گنج، حیدرآباد. کانٹیکٹ 9247885299، 9393791620، 9395308544، 9700339455. اس رمضان جو کوئی بھی اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے ان کے لیے گڈ نیوز، گڈ برانڈ برو ریڈی میڈ گارمنٹس اے ٹو زیڈ شرٹس، جس میں شو روم کا پیکٹ شرٹ اور صرف 70 روپے سے شروع، منیمم 100 پیسز. جس کسی کو بھی چاہیے کانٹیکٹ کرے جناب علی حسن صاحب کو 7286842255، ورم گڈا روڈ، ریلوے گیٹ، کاٹے دان، حیدرآباد.